يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم حفيظا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عذابة كأنه عليم حكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حاضرين جماعة خطبة مسنونة کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی گئی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ نیکی اور برائی یہ برابر نہیں ہو سکتی ادفع بالتی ہی احسن کسی بھی چیز کو دفع کرنے میں دور کرنے میں ختم کرنے میں یا کسی چیز کی تردید کرنے میں وہ طریقہ اپناؤ جو اچھا طریقہ ہے جو بہتر طریقہ ہے جو نرمی اور آسانی والا طریقہ ہے جب ایسا کرو گے تو ایک ایسا آدمی کہ جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے عداوت ہے بغض ہے نفرت ہے تمہارے اس اچھے طریقے سے اچھے سلوک اور برتاؤ سے تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی ختم ہو کر دوستی ہو جائے گی تعلقات خراب ہونے کے بجائے درست ہوں گے یہ آیت کریمہ اسی چیز کی طرف رہنمائی کرتی ہے جس کا تذکرہ گزشتہ دو جمعوں میں ہو رہا ہے کہ آدمی کو اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ برتاؤ میں لوگوں کے ساتھ رہن سہن میں اچھا اسلوب اختیار کرنا چاہیے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے نرمی کا برتاؤ کرنا چاہیے مہربانی کا سلوک کرنا چاہیے اپنی زبان کو سے اچھی چیزیں ادا کرنی چاہیے وہ چیزیں جو لوگوں کو نفرت دلانے والی ہوں جو لوگوں کو آدمی سے دور کرنے والی ہوں جو لوگوں کو اچھی چیز سے بھی دور لے جانے والی ہوں ایسی گفتگو سے اور ایسے انداز سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے انسانی زندگی میں
آپسی برتاؤ میں نرمی، شفقت اور مہربانی بہت ہی اہم چیز ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا، ان اللہ رفیق یحب الرفق فی الامر کلہ، اللہ رب العالمین مہربان، اللہ تعالی آسانی کا معاملہ فرماتا ہے اور تمام معاملات میں آسانی کو پسند کرتا ہے۔ اور ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی مہربان ہے، مہربانی کو پسند کرتا ہے اور مہربانی پر ایسی چیزوں سے انسان کو نوازتا ہے کہ سختی، درشتی، بد زبانی اور بد اخلاقی پر آدمی کو وہ چیزیں نہیں دی جاتی۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو نرمی، نرم سلوک اور نرم برتاؤ سے محروم کر دیا گیا وہ پورے خیر سے محروم کر دیا گیا، پوری بھلائی سے محروم کر دیا گیا۔ آج ہماری مشکل یہی ہے کہ ہمارے یہاں سے نرمی چلی گئی، ہمارے یہاں سے شفقت چلی گئی، ہمارے یہاں سے اچھا برتاؤ چلا گیا، ہماری زبانوں سے وہ باتیں چلی گئی کہ جن سے لوگ ہماری طرف مائل ہوں، ہماری طرف آئیں۔ اگر کوئی ہمارا مخالف ہے، کوئی آدمی ایسا کام کرتا ہے جو ہم کو پسند نہیں ہوتا تو ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ ایک مسجد کا واقعہ، ایک صاحب نے جوتے اور چپل، اپنے جوتے یا چپل لا کر، ایک کھڑکی تھی مسجد کے قبلے کی طرف، وہاں لا کر رہ گئی نماز پڑھتے، جب انہوں نے اپنے جوتے اٹھائے تو ایک صاحب نے دیکھا تو انہوں نے کہا، جی چاہتا ہے کہ تلوار سے میری گرد مار۔ یہ حال ہے ہماری بد کلامی کا، یہ حال ہے ہماری بدخلقی کا۔ جوتے اور چپل اگر کوئی نادانی میں مسجد میں لا رہا ہے، یہ تو بہت آسان چیز ہے اس کے مقابلے میں جو واقعہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا۔ صحیح بخاری کی روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دیہاتی آدمی مسجد میں آیا، دیہات کا رہنے والا، تہذیب شائستگی بیچاری کو نہیں معلوم، مسجد میں آیا، مسجد نبوی میں جس کا مقام اور مرتبہ ہم اور آپ جانتے ہیں، اس دنیا میں جتنی بھی روئے زمین پر جتنی بھی مساجد پائی جاتی ہیں، اپنے مقام، اپنی عظمت اور اپنے مرتبے کے اعتبار سے دنیا کی دوسری سب سے عظیم مسجد ہے مسجد نبوی، جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اور آپ کے صحابہ کرام نے اپنی محنت اور مشقت سے جس کو تعمیر کیا۔ سب سے پہلے مسجد حرام، جہاں خانہ کعبہ جس میں ایک رکعت نماز پڑھنے کا ثواب ایک لاکھ رکعت کے برابر، اور اس کے بعد دوسرے نمبر پر مسجد نبوی کہ جس میں ایک رکعت نماز پڑھنے کا ثواب 1000 رکعت کے برابر ملتا۔ اسی مسجد کا واقعہ بیان کرتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہار سے ایک آدمی بیچارہ آیا اور مسجد میں آیا، پیشاب لگا اس کو اور مسجد میں پیشاب کرنے لگا، مسجد میں پیشاب کرنے لگا، صحابہ کرام نے دیکھا، اس کو ڈانٹنے لگے، اس کی طرف دوڑے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ صورت حال دیکھی تو آپ نے صحابہ کو منع فرمایا کہ جو کام وہ کر رہا ہے اس کو کر لینے دو، پیشاب کرتا ہوا روکو گے، ہو سکتا ہے پریشانی ہو جائے، ہو سکتا ہے کسی مرض میں مبتلا ہو جائے، جسمانی طور پر کوئی تکلیف اس کو پہنچ جائے۔ آپ نے اس سے کچھ نہیں کہا، صحابہ کرام جو کرنے جا رہے تھے اس کو ڈانٹ اور پٹکار رہے تھے، اس کی طرف لگتے تھے اس کو روکنے کے لیے، آپ نے صحابہ کو روکا، اور جب وہ شخص یہاں کی شخص پیشاب کر چکے تو آپ نے ان کو پیار سے بلایا،
बुलाया आपने उनको और उनको समझाया कि ये मस्जिद अल्लाह का घर है, ये पाक जगह है, पाकी की जगह है, ये जिक्र और अज़कार के लिए है, गंदगी फैलाने के लिए नहीं। उनको समझाया और सहाबे की तरफ से फरमाया कि उस पर पानी डाल दो, एक डोल पानी लाकर डाल दो ताकि वो साफ हो जाए। ये हाथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरमी का। आज तो हमारे कोई नजरियात का मुखालिफ हो, हम कोई बात कर रहे हैं, कोई दूसरा कह रहा हो, आपे से बाहर हो जाते हैं, आपे से बाहर लोग लड़ जाते हैं, गाली गलौज पर उतर आते हैं, कुफ्र तक के फतवे लगा देते हैं, ना जाने क्या क्या करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने प्यार से समझाया और उसके बाद आपने सहाबा से फरमाया पानी डाल दो, उस जगह को साफ कर दो। उस देहाती शख्स ने फरमाया कि मस्जिद इस काम के लिए नहीं है जो तुमने किया, यानी तुम आइंदा ऐसा मत करना। और उसके बाद आपने उसूल बताया सहाबे किराम को, तुम जो करने चले थे, जो तुम डांटने चले थे, जो तुम फटकारने चले थे, जो तुम उसको तकलीफ पहुंचाने चले थे, तुम इसके लिए नहीं भेजे गए। हदीस के अल्फाज में आपने फरमाया कि इन्नमा बुइस्तु मुयस्सिरीन वलन तुबअसू मुअस्सिरीन। मेरे सहाबा सुनो, और सहाबा ही नहीं, कयामत तक मुझ पर ईमान लाने वाली पूरी उम्मत सुने, जो उम्मत मुहम्मदिया को सख्ती करने वाला बनाकर नहीं भेजा गया। इन्नमा बुइस्तु मुयस्सिरीन वलन तुबअसू मुअस्सिरीन। तुम आसानी पैदा करने वाले बनाकर भेजे गए हो, तुम सख्ती पैदा करने वाले बनाकर नहीं भेजे गए। तुम्हारे अंदर कुछ रुई नहीं होनी चाहिए, तुम्हारे ऊपर अंदर बदकलामी नहीं होनी चाहिए, तुम्हारे ऊपर बदमिजाजी नहीं होनी चाहिए। कोई भी बात समझाओ अच्छे अंदाज में समझाओ, जब ऐसा करोगे फैदल्लजी बैनका वबैनहु अदावा कान्नहु वली हमीद। जब तुम अच्छे अंदाज में किसी को समझाओगे, तुम्हारा मुखालिफ भी तुम्हारी बात सुनने की तरफ मुतवज्जे होगा। और अगर सख्ती की बात की जाए, तोड़ने की बात की जाए, लोगों को भिड़काने की बात की जाए, तो ये इसलिए इस्लाम नहीं आया, इसलिए शरीयत नहीं आई, इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत नहीं हुई, इसलिए हमको आप इसलिए नहीं भेजा गया। आज मेरे गुज़िश्ता जुमे में बताया कि अल्लाह ताला ने अपने नबी से फरमाया, अल्लाह न करे अगर आप बदखुल्क होते, बदकलाम होते, कुर्सी होती आपकी जुबान में, तो कोई आपके करीब नहीं आता। और वही तरीका आपने अपनी उम्मत को समझाया था, इन्नमा बुइस्तु मुयस्सिरीन वलम तुबअसू मुअस्सिरीन। तुम आसानी पैदा करने वाले बनाकर भेजे गए हो, परेशानी में मुब्तला करने वाले बनाकर नहीं भेजे गए। तो नरमी, अच्छे अंदाज में लोगों से गुफ्तगू, अच्छे अंदाज में अपनी बात लोगों तक पहुंचाना, इस्लाम की सच्ची तालीमात लोगों तक पहुंचाना, इस्लाम की अहम तालीमात लोगों तक पहुंचाना, ये बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है। इसी से दूसरे करीब आएंगे, और इन्हीं अखलाक में ये भी शामिल है कि आदमी को गुस्सा नहीं आना चाहिए, नाराज ना हो, यही से बात निकलती कि आदमी गुस्सा ना हो, नाराज ना हो। एक मरतबा एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे नसीहत की, नसीहत कीजिए, नसीहत की आपने फरमाया ला तगज़ब, गुस्सा मत करना, गुस्से में मत आना, फरज कदा मिरारन। सहाबी बयान करते बार बार आपसे वो यही बात कहते रहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे वसीयत कीजिए, नसीहत कीजिए, और उनके हर बार के जवाब में आपने यही फरमाया ला तगज़ब, गुस्सा मत करना। गुस्सा आदमी को कहीं का नहीं छोड़ता, कहीं का नहीं छोड़ता है, वो काम करवाता है आदमी से कि अगर आदमी तन्हाई में सोचे, इंसान बनकर सोचे, अल्लाह का बंदा बनकर सोचे, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनकर सोचे, तो गुस्से के आलम में जो कुछ वो करता है, खुद आदमी सोचेगा कि क्या वाकई मुझे ये करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनों की शान ही बताई कि मोमिन गुस्सा नहीं करते, मोमिनों के यहां गुस्सा नहीं पाया जाता। फरमाया सारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़ उ'इद्दत
اللہ رب العالمین کی مغفرت کی طرف دوڑو, لگ دو اور اس جنت کی طرف چلنے میں سبقت کرو, جلدی کرو کہ جس کی چوڑائی زمین و آسمان کی چوڑائی کے برابر ہے. اور عدت للمتقین, جو جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی. متقیوں کی آگے سے آگے سے بات بیان فرمائی کیا, الذین ينفقون فی السراء والضراء, متقی وہ کہ اللہ رب العالمین نے جو کچھ ان کو اپنی نعمتیں دی ہیں, جو مال و دولت کی شکل میں نعمتیں دی, ان کو وہ آسانی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور پریشانی میں جتنا اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے وہ خرچ کرتے ہیں, اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. اور وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, جو غصے کو پی جاتے ہیں, غصے کی عالم میں اپنے آپ پر کنٹرول رکھتے ہیں, وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, اور لوگوں کو معاف کر دیا کرتے ہیں, لوگوں کو درگزر کر دیا کرتے ہیں. مومنوں کی شان ہے غصہ نہ ہونا, غصے کو پی جانا, غصے پر کنٹرول رکھنا. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا, جانتے ہو پہلوان کون ہے؟ پہلوان کون ہے, سب سے بڑا طاقتور کون ہے؟ صحیح مسلم کی روایت ہے, پوچھا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, راوی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا, بتاؤ پہلوان کون ہے, طاقتور کون ہے؟ کہا اللہ کے نبی, طاقتور اور پہلوان وہ ہے جس کو کوئی پچھاڑ نہ سکے, جس کو کوئی زیر نہ کر سکے, بلکہ وہ دوسروں کو زیر کر دے, وہ دوسروں کو پچھاڑ دے, وہ دوسروں پر غالب آ جائے. آپ نے فرمایا نہیں, حقیقی معنوں میں پہلوان اور طاقتور وہ ہے, الذی یملک نفسہ عند الغضب, جو غصے کے حالوں میں اپنے آپ پر کنٹرول رکھے, وہ ہے طاقتور, وہ ہے پہلوان. ورنہ غصے کے عالم میں سب کچھ کر دینا, کسی کو مار دینا, کسی کو گالی دے دینا, کسی کو جوتے لگا دینا, کسی کو سر عام ذلیل کر دینا, کسی کو رسوا کر دینا, کسی کو اپنے گھر سے دھکے مار کر نکال دینا, کچھ اور کر دینا, کچھ اور کر دینا غصے کے عالم میں, یہ تو ہما شما سب کر سکتے ہیں, لیکن غصے کے عالم میں اپنے آپ پر کنٹرول رکھنا, اپنے غصے کو قابو میں کر لینا, غصہ آنے کے باوجود بھی ترشی نہ کرنا, گالی گلوچ نہ کرنا, مارنا نہیں, دوسرے کو ذلیل نہ کرنا, بلکہ غصے پر کنٹرول رکھ کر اچھے انداز سے گفتگو پر کرنا. آپ نے فرمایا وہ ہے سب سے بڑا طاقتور, وہ ہے سب سے بڑا پہلوان, وہ ہے ایسا شخص کہ جس کو کوئی نہیں پچھاڑ سکتا. اور اسی کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ہے, معاف کرنا یہ کوئی اہم کام آسان کام نہیں. ہمارے ساتھ کسی نے زیادتی کی, ہم پر کسی نے ظلم کیا, ہمارے ساتھ کسی نے ناروا سلوک کیا, معاف کر لینا, غصے پر کنٹرول کر لینا, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن جو کر لے وہ بھی بشارت سن لے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, وَجَزَاؤُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ, برائی کا بدلہ برائی ہے. ایک آدمی نے غلط کیا, اس کو ویسا بدلہ دیا جا سکتا ہے, کسی نے تھپڑ مارا اس کو تھپڑ مارا جا سکتا ہے, لیکن اگر کوئی آدمی معاف کر دے تو یہ بہت اچھی چیز. وَجَزَاؤُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ, جو معاف کر دے, اپنے آپ کو درست رکھے, اپنے حالات درست کر لے, اپنے معاملات درست کر لے, اس کا بدلہ اللہ رب العالمین پر. اور اسی میں آگے فرمایا, وَلَنُوا صَبَرَا مَغَفَرَا إِنَّا ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, جو آدمی صبر کر لے اور معاف کر دے, بخش دے, یہ عظیمت کا کام ہے, اولو العزم لوگوں کا کام ہے, پہلوانوں کا کام ہے, یہ طاقتور لوگوں کا کام ہے کہ جو ذرا ذرا سی بات پر غصہ نہیں آتا, لوگوں کو معاف کر دیا کرتے ہیں, لوگوں کو درگزر کر دیا کرتے ہیں. ایک مرتبہ ایک واقعہ پیش آیا, حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بدکاری کی تہمت لگائی گئی,
اور جن شریروں نے، جن بدبختوں نے آپ پر تہمت لگائی تھی، اتفاق سے ان کے بہکاوے میں چند بھولے ہارے مسلمان بھی آ گئے۔ انہیں مسلمانوں میں ایک شخص ہے مصطفیٰ بن قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے خالہ بھائی، غریب تھے مصطفیٰ، چنانچہ ان کے اخراجات برداشت کیا کرتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ مصطفیٰ بھی ان لوگوں کی باتوں میں آ گئے اور اس چیز میں یہ بھی ملوث ہو گئے، ان کے ساتھ یہ بھی شامل ہو گئے۔ ظاہر ہے بیٹی پر تہمت لگائی جائے، باپ کے دل پر کیا گزرے گی، یہ وہ اچھی طرح سے جان سکتے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے بیٹی دی۔ تو بیٹی پر تہمت لگی، ابو بکر صدیق نے قسم کھائی کہ اللہ کی قسم میں مصطفیٰ بن قتادہ پر آئندہ خرچ نہیں کروں گا، ان کے اخراجات پر روک لوں گا۔ اللہ رب العالمین نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات قرآن مجید میں نازل فرمائی، پوری 10 آیتیں قرآن مجید میں نازل کی گئی، اور برات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت اور نازل فرمائی، کیا؟ وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، کہ وہ لوگ جن کو اللہ رب العالمین نے مال دیا ہے، دولت دی ہے، مال و دولت کی نعمت سے نوازا ہے، وہ غریبوں پر خرچ نہ کرنے کی قسم نہ کھائیں۔ ان کو قسم نہیں کھانا چاہیے کہ ہم غریبوں پر خرچ نہیں کریں گے اگر ان کو کوئی تکلیف پہنچی، بلکہ کیا فرمایا گا، وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، اے مالدارو، اے مال و دولت جن کو عطا کیا گیا ہے، نوازے جانے والے لوگوں، اگر تم غریبوں پر خرچ کرتے ہو، ان کی طرف سے اگر تمہارے مزاج کے خلاف، تمہاری شان کے خلاف کوئی چیز اگر ان کی طرف سے وارد ہوتی ہے، واقع ہوتی ہے، تو انہوں نے جو کیا وہ کیا، لیکن تم تو اپنا مقام کم مت کرو، تم اپنا مرتبہ کم مت کرو، صدیق تمہارے مرتبے کے لائق یہ نہیں ہے کہ تم غریبوں پر خرچ نہ کرنے کی قسم کھاؤ۔ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو بخش دے؟ غلطیاں ہر ایک انسان سے ہوتی، صرف انبیاء کرام کی ذاتیں ایسی ہیں کہ جو غلطیوں سے پاک ہیں، جو معصوم عن الخطأ ہیں، ان کے علاوہ دنیا میں کوئی ایسا نہیں کہ جس کو معصوم عن الخطأ قرار دیا جا سکے۔ ابو بکر صدیق جیسے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا گیا، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو بخش دے، اللہ تم کو معاف کر دے، تم بھی غلطیاں کرتے ہو، تم بھی اللہ رب العالمین کی نافرمانی کے کام تم سے بھی سرزد ہوتے ہیں، کتنا رب تم کو معاف کرتا ہے، بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے، اگر تمہارے کسی عزیز کی طرف سے، تمہارے کسی مسلمان بھائی کی طرف سے اگر کوئی ایسی چیز ہو گئی کہ جو اس کی طرف سے نہیں ہونی چاہیے، تو ایسی قسم آدمی نہ کھائے، وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، معاف کر دو، درگزر کر دو۔ چنانچہ آگے مفسرین نے لکھا ہے کہ اس آیت کے نزول کے بعد وہ شخصیت کہ انبیاء کرام کے بعد اس امت میں ان سے بڑی شخصیت کوئی نہیں، صدیق اکبر اس امت محمدیہ کے سب سے افضل انسان، سب سے افضل انسان اس آیت کے نزول کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے بخش دے، مجھے معاف فرما دے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا اور پھر خرچ کرنے لگے۔ وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، جو صبر کرے، جو معاف کر دے، جو لوگوں کو بخش دے، جو لوگوں کی غلطیوں کو معاف کر دے، یہ با کام ہے، ان العزم کام ہے، عظیمت کا کام ہے۔ اور جب کوئی ایسا کرتا ہے تو کوئی صدیق اکبر بنتا ہے، کوئی فاروق بنتا ہے، کوئی عثمان بنتا ہے، کوئی علی بنتا ہے، اور جب جو ایسا کرتا ہے اللہ رب العالمین کی نوازشیں اس پر ہوتی ہیں،
آج جو کچھ کیا گیا, مکہ والوں نے جو کچھ کیا, عرب والوں نے جو کچھ کیا, جب آپ نے مکہ کو فتح کیا, لوگ آپ کے سامنے تھے, 10,000 کا لشکر آپ کے ساتھ تھا, لیکن آپ نے سب کو معاف کر دیا, سب کو معاف کر دیا, جاؤ مجھے گالیاں دینے والوں, میرے اوپر کوڑا ڈالنے والوں, اونٹ کی اوجھڑیاں ڈالنے والوں, میری گردن میں چادر کا کھنڈا لگانے والوں, مجھ کو طرح طرح سے تکلیف پہنچانے والوں, جاؤ, سب کو میں نے معاف کیا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا پورا مکہ ایمان لے آیا, پورا مکہ ایمان لے آیا, کون نہیں جانتا. طائف کا واقعہ, ایک مرتبہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول, کیا احد کے دن سے بھی سخت دن آپ پر کوئی گزرا؟ غزوہ احد کے موقع پر آپ کو زخمی کر لیا گیا تھا, آپ کے لگتے مبارک توڑ دیے گئے تھے, آپ کے سر میں چوٹ آئی تھی, بڑے حالات خراب تھے. چنانچہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ اللہ کے رسول, احد کے دن سے بھی سخت دن کبھی آپ پر گزرا؟ آپ نے فرمایا ہاں عائشہ, وہ رات, وہ وادی کی رات کہ جب طائف میں میں ابن عبد علیہ کے پاس گیا تھا, اسلام پیش کیا اور اس نے میری دعوت کو قبول نہیں کیا تھا, اور اس کے بعد جو مکہ میں جو طائف میں ہوا تھا, لوگوں نے آپ کا مذاق اڑایا تھا, آپ کا تمسخر کیا تھا, آپ کے پیچھے انہوں نے غلط طریقے سے آوازیں نکالی تھی, اور اسی پر نہیں بلکہ پتھروں سے آپ کو مارا گیا, آپ کو لہو لہان کیا گیا تھا, آپ بے ہوش ہو گئے تھے. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اٹھا کر ایک باغ میں لے گئے, ظاہر کتنا سخت دن رہا ہوگا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ برتاؤ کیا تھا طائف والوں نے. آپ فرماتے ہیں کہ جب میں وادی میں گیا تو جبریل آئے میرے پاس, صحیح بخاری کی روایت, جبریل آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول, مکہ والوں نے آپ کو جو جواب دیا, یہاں کے لوگوں نے جو آپ کو جواب دیا, اور اس کے بعد جو حالت آپ کی ہوئی, رب کائنات نے آپ کی یہ حالت دیکھی, پہاڑوں کا فرشتہ آپ کے پاس بھیجا گیا ہے, میرے پاس آیا, اور اس کے بعد آپ فرماتے ہیں پہاڑوں کا فرشتہ آیا, اس نے سلام کیا اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, رب کائنات کی طرف سے میں بھیجا گیا ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو ان مکہ والوں کو دو پہاڑیوں کے درمیان رکھ کر کچل دیا جائے, ان کو ختم کر دیا جائے اگر آپ اجازت دیں. جانتے ہیں اس موقع پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ابھی آپ کو مارا گیا, ابھی آپ کو پیٹا گیا, ابھی آپ کا خون بہایا گیا, آپ کا آوازیں کسے گئے, آپ کا مذاق اڑایا ہے طائف کے آوازوں نے, طائف کے لڑکوں نے, لیکن آپ نے فرمایا تھا کہ اللہ اگر یہ میرے اوپر ایمان نہیں لائے, نہیں لائے, لیکن مجھے امید ہے کہ ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو صرف تیری عبادت کریں گے اور تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. اس موقع پر بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی غلط بدعا نہیں, کوئی بدعا نہیں دی, کوئی برا نہیں کہا. یہ ہمارے اولاد کے لیے آسان نہیں ہوتا کسی کو معاف کر دینا, عفو درگزر کرنا, نرمی کا برتاؤ کرنا, لیکن ہمارے ایمان کا تقاضا یہی ہے, ہماری محبت رسول کا تقاضا یہی ہے, ہماری محبت الہی کا تقاضا یہی ہے کہ رب فرماتا ہے وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. معاف کر دیا کرے لوگ, درگزر کر دیا کرے لوگ, کیا لوگ نہیں چاہتے کہ بھائی یہ دنیا والوں کی غلطیوں کو معاف کریں گے, رب ان کی غلطیوں کو معاف کرے گا. رب کا فرمان کہ انبال اللتی ہی آسن, اچھے انداز میں معاملات کیا کرو, تمہارا دشمن بھی دوست بن جائے گا تمہارا, اور اگر تم شروع کرو گے تو تمہارے اپنے بھی تم سے دور چلے جائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ, اپنے جانی دشمنوں کو آپ نے معاف کر دیا, صحابہ کرام سے آپ کا یہ کہنا, نرمی کو اپناؤ,
پر صورت مل جاتی ہے. کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے اخلاق خوبصورت رہیں، ہمارے اعمال خوبصورت رہیں، ہمارا اسلام خوبصورت رہے، ہمارا ایمان خوبصورت رہے، ہماری شان اچھی رہے، لوگ ہم کو اچھے انداز میں یاد کریں. اگر چاہتے ہیں تو ہم نرمی کو اپنائیں، عفو درگزر کو اپنائیں، اچھے اخلاق کو اپنائیں، اچھی باتیں اپنی زبان سے نکالیں، اخلاق و کردار کے ہم غازی بنیں، ہم نرمی کا برتاؤ لوگوں سے کریں. بد سلوکی، بد تہذیبی، گالی گلوچ، سختی، دوسروں کے ساتھ غلط برتاؤ اپنے معاشرے سے ختم کر دیں. پھر دیکھیں کہ اپنے بھی جو ہم سے دور جا رہے ہیں وہ بھی ہمارے قریب آئیں گے، جو دوسرے ہم سے دور جا رہے ہیں اسلام کے چہرے کو اور اسلام کی تعلیمات کو جو غلط انداز میں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ بھی آئیں گے، مجبور ہوں گے ہمارے اخلاق اور کردار کو دیکھ کر اسلام کی تعلیمات کو کہنے پر مجبور ہوں گے، اسلامی تعلیمات کو سمجھنے پر مجبور ہوں گے، اور اس کے بعد دیکھیے کیا ہوگا، کیا ہماری شان ہوگی. لیکن ضرورت ہے کہ ہم صرف زبان کے نہیں بلکہ اخلاق کے ہم غازی بنیں، ہم اللہ سے قریب ہوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ہم قریب ہوں، رب کی عبادتیں کریں، رب کے احکام پر عمل پیرا ہوں، اپنے معاشرے کو اچھا بنائیں، نرمی کا سلوک ایک دوسرے سے کریں، اچھے اخلاق کو ہم پیش کریں، بد سلوکی اور بد کرداری سے اپنے آپ کو بچائیں. اللہ رب العالمین ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، رب کائنات ہمیں بد اخلاقی سے محفوظ رکھے، اللہ رب العالمین ہمیں اچھے اخلاق کا حامل بنائے، رب کائنات ہمارے درمیان عفو و درگزر کا ماحول پیدا کر دے، اللہ رب العالمین ہماری زبانوں میں شیرینی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جب تک ہمیں رکھے اسلام اور ایمان پر برقرار رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی بیان فی الآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر. الله أكبر.